سيد كبدي. آیا چھبی آنا چوتی پنجی آیا کمال آ گیا لوڈی ویلکم بیک فرانس پوائنٹ پوزیشن ہے بائی ترائی بتی جی ترائی باقی تو سکی ہے تو نہیں ہے جی کوئی ہور بھی لائی چاہتے ہیں ہائے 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 آصف لونا آیا فیصل بٹی کیا بات ہے آیا لونا آئے آئے سدید بھائی کیسے ہائے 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 کیا بات ہے فیصل دوران بٹی آیا فیصل دوران بٹی آیا واہ کیا بات ہے بڑا گریٹ میچ بہت شاندار میچ ہو رہا 70 پوائنٹ کی ایک ہی گیم ہے لیکن یہاں پر ٹوٹل ڈے میچ ہے 5:20 تک جس کے زیادہ پوائنٹ ہوں گے وہ ون کرے گی آیا ملو گجرات آیا راجا سن ملو آیا آیا لونے آئے آئے آتی لونے آئے دل جترے نہ آتی لونے آتب علی لونا اچھا آگیا جی یہ ویڈیو آپ ڈی جیسا جو نور پیج کے سنگ دیکھ رہے ہیں تمام بھائی ویڈیو کو شیئر کریں مزہ آ رہا جی میچ کا مقبول پور چک نمبر 348 جیم بے تحصیل گوجرات ضلع ٹوبا ٹیک سنگھ آیا کمال الدین گجر آیا واہ کیا بات ہے تو جی پہلے 100 پوائنٹ تھے گجروں کے زیادہ پوائنٹ تھے کمال گجر اور فیصل بٹ گئے اور ابھی تقریباً 2-3 پوائنٹ کا فرق رہ گیا میرے حال میں زیادہ زیادہ 3-4 پوائنٹ زیادہ ہیں یہاں پر فیصل بٹی اور کمال گجر سائڈ کے جیو امداد ہاں لکی مروت کیا بات ہے ویڈیو کو شیئر کریں نہیں مزہ آ رہا تو ویڈیو کو شیئر کریں جیو آیا امداد ہاں لکی مروت والا آیا جی چھایا آیا راجا سر ملو جیو لونا جیو آتی لونا پوری جان لا دی لونا نے آتف لونا نے پوری جان لگا دی ہے آمر سیل چھپی چک واہ کیا بات ہے تگڑا جوڑ جی آیا راجا سر ملو آیا لونا اینو کاشی لونا آہ دیا کیا بات ہے جیو جیو آتف لونا کیا ڈیفینڈ کیا آیا آصف لونا کاشف لونا آصف لونا کا بھائی آیا ملو آیا جیو واہ واہ راجا سن ملو کیا ڈیفینس کیا لکی مرمت آ جا
آیا چودھری کمال الدین گجر شیر چار کو بھٹی آ گیا بھٹی آ گیا کافی مدد درمیان تحرک بڑی دا ٹورنامنٹ اور چار کوچا کا پکا دینا ارمان سمان ہونا کیا بات دینا بابا جانا صاحب وسیم ادنان صاحب بابا کھچی بابا مجا راجا سکمت شہبا فساد کشمیر کشمیر آلیا کشمیر آلیا آیا کون گئی آیا کشمیر آلیا کیا بات مرحبا صاحب صاحب بہت شکر گیری آیا بٹی برینڈ آیا فیصل ادنان بٹی آیا ایک فورٹی سیون آیا کس سائڈ پر اپنی ہی سائڈ پر اور ان کے ساتھ راجا حسن ملو ہیں داد خان علی فرام لکی مربت جی طیب کچی شاباش گجرا شاباش کیا بات ہے چادری عامر سہیل گجر ضلع آئے ہوئے آیا ملو آیا اے کے 47 آیا ان بال آیا راجا حسن ملو آیا ملک شاہ بہاری لو جی اسٹیج کمنٹری بند ہے لیکن میں آپ کو اسٹیج کمنٹری کی کمی پوری کروں گا آیا بٹی آیا ملک طیب کھچی آیا پوائنٹ ابھی آپ کو اپڈیٹ کروں آیا راجا حسن ملو آیا تمام بھائی ویڈیو کو شیئر کریں جی لو جی کرکٹ سے وابستہ لوگ بھی یہاں پر موجود ہیں کرکٹر بھی یہاں پر موجود ہیں آیا چھبی والا واہ کیا بات ہے امر سے چھبی چار لو جی دو بار مجھے پانچ پانچ سو دور سینڈ کی طیب کھچی امر تیل چھبی چک آتم کچیلا سائڈ کے ہیں آٹھ پوائنٹ جی جب آیا گجر آیا نو لاب جی آیا راجا حسن ملو آیا اے کے 47 آیا
بچہ کتنا دے دو آئے اوئے آیا 26 والا یار انہوں میچ دا مزہ آیا تے میں کتے جانے بھائی ایک کام کرنگے یار گھر بنے آتی لونا دیوارے چین بنے ہیں آیا لونا آیا ہائے ہائے کاشی لونا کیا بات ہے آیا فیصل جنان بٹی کیڑا بول رہی ہم نواز صاحب